سرکار کے سنت کو جو اپنا رہے ہوئے ہیں، سرکار کے سنت کو جو اپنا رہے ہوئے ہیں، وہ لوگ فرشتوں پہ شرف پائے ہوئے ہیں، وہ لوگ فرشتوں پہ شرف پائے ہوئے ہیں، سرکار کے سنت اللہم شرف جس کا ایمان ہے، دایاں ہاتھ اٹھا کر آخر تک کہے گا پائے ہوئے ہیں، وہ لوگ فرشتوں پہ شرف پائے ہوئے ہیں، جو حضور کا عاشق ہے وہ ہاتھ اٹھا کے بولے، وہ لوگ فرشتوں پہ شرف پائے ہوئے ہیں، وہ لوگ فرشتوں پہ شرف پائے ہوئے ہیں، وہ لوگ فرشتوں پہ شرف پائے ہوئے ہیں، سرکار کی سنت سرکار کی سنت کو جو اپنائے ہوئے ہیں، وہ لوگ فرشتوں پہ شرف پائے ہوئے ہیں، وہ لوگ فرشتوں پہ شرف پائے ہوئے ہیں، سرکار کی سنت اللہم شعر پڑھ رہا ہوں، ہے بدر کا میدان، ہے بدر کا میدان، ہے بدر کا میدان، ہے بدر کا میدان، وہ سمجھ گئے، وہ سمجھ گئے، وہ سمجھ گئے، وہ سمجھ گئے، آپ بھی نہ سمجھے تو پھر میں کیا کہوں آپ کو، وہ سنی گا، ہے بدر کا میدان، ہے بدر کا میدان، ہے بدر کا میدان، پائے ہوئے ہیں،
کی سنتے اللہم اللهم